अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक बात बताएं, अगर इशा की नमाज कज़ा हो जाए और हम अगले दिन पढ़ें इशा के साथ, ओह, तो पहले हम उस वक्त की नमाज अदा करेंगे जिसका वक्त है इशा की नमाज, 4 फ़र्ज़ 2 सुन्नत। उसके बाद हम 4 फ़र्ज़ कज़ा पढ़ेंगे, तो उसके बाद हम एक वितर से भी नमाज अदा कर सकते हैं या हमें 3 वितर पढ़ना पड़ेंगे? ज़रा इसकी वजाहत फरमा दें, जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैरा। देखिए, मैं यहाँ जो आपका सवाल समझा हूँ वो ये कि आपने इशा की नमाज़ नहीं पढ़ी और अगले दिन, अगले रोज़ 24 घंटे गुजरने के बाद अगली इशा के साथ आप इशा की नमाज़ पढ़ना चाहती हैं, 4 रकात ये वाली और 4 रकात वो वाली, यही है ना? जैसे कि आम तौर पर घरों में क़ज़ा नमाज़ें पढ़ी जाती हैं। मैं एक गांव में गया तो उस बेचारी औरत को मैंने देखा कि वो 4 नहीं बल्कि 17 रकात तो आज की पढ़ती है और 17 रकात क़ज़ाए उम्री पढ़ती थी। और उसने मुझे बताया कि ये कितनी हो गई, 17 और 17। और फिर रमज़ान में वो बेचारी क्या करती थी कि 20 रकात इस रमज़ान की पढ़ेगी, 20 रकात पिछले रमज़ान की पढ़ेगी। औज़ु बिल्लाह। वो कहती है कि मैं किसी लायक नहीं रहती थी जब मैं सुबह को उठती थी, रात भर मेरा शौहर भी बदज़न। बहरहाल, अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है, शेख बिन बाज़ रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया, शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन से पूछा गया कि नमाज जो छोड़ता है वो कब अदा करे, तो आप ये तमाम उलमा ने, शेख बिन बाज़ की आवाज़ में आपको सुनवाऊँ, उन्होंने क्या कहा? ये समझना कि हम क़ज़ाए उम्री पढ़ लेंगे या वो क़ज़ा नमाज़ें पढ़ लेंगे, ये ख़ुद साख्ता मसला है, ये सही मसला नहीं है, ये ख़ुद इन लोगों ने बनाई हुई चीज़ें हैं। नमाज की जो क़ज़ा होती है, नमाज की जो आपको पढ़ना है वो ये कि अगर आप भूल गए हैं तो जब आप याद आए उस वक्त आप नमाज पढ़ लें, या आप सोए हुए हैं, सोकर उठे तो आप उस वक्त नमाज पढ़ लें। लेकिन आपने इशा की नमाज पढ़ी नहीं और फजर पढ़ ली, फिर ज़ोहर पढ़ ली, फिर असर पढ़ ली, फिर मगरिब पढ़ ली, फिर इशा पढ़ ली। इसका मतलब ये है कि कसदन आपने नहीं पढ़ी है कि मैं तो टाल मटोल करके वहाँ तक पहुँच जाऊँगी। ये हराम है, ये जायज़ नहीं है। यहाँ अगर कोई ऐसी चीज़ हो कि बीमारी की वजह से या भूल की वजह से या सोने की वजह से, ये बात समझ में आती है कि आप उसकी क़ज़ा कर लें कि भाई मैं बेहोश थी और मैं, अल्लाह ना करे कि आप बेहोश हो, अल्लाह आपको आफ़ियत से रखे, मुस्कुराता रखे। लेकिन ये दुरुस्त नहीं है कि नमाज आप कसदन छोड़ें। हाँ, लेकिन एक आदमी जानबूझकर छोड़ रहा है और वो फिर ये सोच रहा है कि मैं अगली मर्तबा पढ़ लूँगा ना, अगली जब इशा आएगी उसके साथ पढ़ लूँगा। फिर उसे चाहे वो एक नमाज हो या 15 साल की नमाजें हों, फिर उसको तौबा की ज़रूरत है। फिर वो तौबा करे और जब वो तौबा करता है अल्लाह ताला उस तौबा को कबूल करता है और उसके गुनाहों को हसनात में बदल देता है। तर्क अमदन कुफ्र, ये किसी भी नमाज को, देखिए देर सवेर हो जाना एक अलग बात है, लेकिन आप इशा को अगले इशा तक मुअख्खर कर रही हैं और फिर फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब भी पढ़ रही हैं, तो और वो इशा की नमाज, फिर उसकी अहमियत कहाँ गई? तो आपने गोया के नमाज को जानबूझकर मुअख्खर किया है। यहाँ फिर आपको अगर तहाउन, मतलब उसकी अहमियत नहीं है आपकी नज़र में, नमाज की अहमियत नहीं है, हाँ पढ़ लूँगी, इशा के बाद पढ़ लूँगी, या आज की नमाज कल ही तो पढ़नी है मुझे, कल पढ़ लूँगी। अक्सर हमारे यहाँ औरतें ये करती हैं बाय द वे,
تو یہ بہت خطرناک جرم ہے، بہت خطرناک بڑا گناہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے شیخ بن باز یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فمن ترکھا فقد کفر، یہاں کوئی شخص اگر نماز چھوڑ دیتا ہے وہ کفر اختیار کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے من نام علی الصلاۃ، اور اگر کوئی آدمی نماز کے وقت اس کو نیند آ گئی اور وہ سو گیا، اور یا اس کو وہ بھول گیا ہے، تو اس کو کب پڑھے گا؟ جب اسے یاد آئے یا جب اس کو سو کر وہ اٹھے، یہی اس کا کفارہ ہے، یہی اس کا وقت ہے۔ اما الذی یترکھا عمدا تہاونا فہذا هو الذی لا یقضی، پھر ایسے صورت میں یہ اس کے لیے ایک آدمی جو کہ عمدن ترک نماز چھوڑ رہا ہے اس کو توبہ کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے قل للذین کفروا ان ینتہوا، یہاں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے العہد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکھا فقد کفر، اور رأس الامر الاسلام وعمودہ الصلاۃ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ہمارا تو دین کا ستون نماز ہے۔ تو یہ تو اگر کوئی اس کو چھوڑ دیتا ہے تو پھر وہ گویا کہ کفر اختیار کرتا ہے۔ تو جس شخص نے بھی ایک وقت کی نماز بھی عمدن چھوڑی ہے، تساہلاً چھوڑتا ہے، دیکھیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کیونکہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے نا کہ من نام علی الصلاۃ او نسیہا، یہاں اگر آپ نماز کے وقت سو گئے ہیں اور بھول گئے ہیں یا بیماری کی وجہ سے کوئی شرعی عذر ہے تب تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، پھر آپ کو اس کا اعادہ کر لیجئے۔ لیکن نماز آئی اور آپ نے پڑھا ہی نہیں، میں کل پڑھ لوں گی، تو کل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر آپ کو توبہ کی ضرورت ہے۔ پھر آپ کو بہتر یہ ہے کہ آپ توبہ کریں اور اس نماز کو نہ لوٹائیں۔ اسی طرح سے روزہ کا بھی مسئلہ ہے۔ تو بہرحال خلاصہ کلام یہ ہوا کہ آپ کو اور ہمیں نمازوں کو کسی حالت میں نہیں چھوڑنا ہے۔ نماز کا وقت آیا ہے، نماز پڑھنی ہے۔ اگر نماز کا وقت نکل گیا ہے، فجر تک آپ پہنچ گئی ہیں، تو پہلے عشاء پڑھ لیں، پھر اس کے بعد فجر پڑھ لیں، یا فجر کے بعد بھی آپ عشاء پڑھنا چاہیں تب بھی پڑھ سکتی ہیں، ترتیب بہتر ہے۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں نہیں عشاء فجر تو میں نے پڑھ لی ہے، اب میں ظہر میں پڑھ لوں گی، اچھا ظہر بھی نہیں پڑھی پھر میں عشاء کے ساتھ ہی عشاء پڑھوں گی، جو عام طور پر جیسے اس بڑھیا کا میں نے واقعہ ذکر کیا ہے، تو اس نے تو الحمدللہ توبہ کر لی تھی۔ میں نے جب اس کو بتایا، اور وہ مجھے دعائیں دیا کرتی تھی، واللہ مجھے بتاؤ میں عامرہ، وہ مجھے دعا دیا کرتی، وہ کہا کرتی تھی کہ عاقل تم نے تو میری زندگی بدل دی ہے، میں تو مردہ ہو کے لیٹتی تھی، کتنی 70-80 نمازیں پڑھتی تھی وہ عورت، اعوذ باللہ، رمضان میں۔ ہمارے یہاں بھی عورتیں ایسی 17 رکعت، کس نے کہا آپ کو 17 رکعت پڑھنے کے لیے؟ پوری نماز کی جو رکعت کی تعداد ہے نا وہ 17 رکعت ہے، نہ کہ عشاء کی نماز کی رکعت 17 ہے۔ عشاء کی نماز کی رکعت 17 نہیں ہے، 4 رکعت ہے، اور آپ اس کے بعد 1 رکعت وتر پڑھ لیجئے، وہ کافی ہے۔ تو جب آپ دوسرے دن عشاء کی نماز پڑھ رہے ہیں تو عشاء فرض نماز پڑھیں، اور پھر اس کے بعد اگر آپ وتر پڑھ لیتے ہیں فبیہا، لیکن وتر اس روز کا جو وتر ہے وہ آپ کو جس دن آپ نے نماز پڑھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ پوری عمر بھر کے وتر آپ وہاں پر جمع کر کے پڑھیں گے، جو واجب آپ پر تھا وہ آپ کو ادا کرنا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، امید ہے کہ وضاحت ہو گئی ہوگی۔ خلاصہ کلام یہ کہ آپ کو اس نماز کا اعادہ تب کرنا ہے اگر کوئی شرعی عذر ہے، سوتی ہوئی ہوں یا بھول گئی ہوں، لیکن سوئی نہیں تھی، میں نے جان بوجھ کر اس کو مؤخر کیا تھا کہ عشاء ڈرامہ دیکھ لوں، عشاء کے بعد پڑھ لوں گی، تب آپ کو توبہ کی ضرورت ہے اور اس کا اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امید ہے وضاحت ہو گئی ہوگی۔